हेलो गाइस। मैं अपने चैनल में आपका वेलकम करता हूँ। जो हॉरर स्टोरीज़ मैं आपको सुनाऊंगा वो ज़्यादातर लोगों ने हमें सेंड की हैं। इन स्टोरीज़ में इतना हॉरर है कि आपका जिस्म खौफ से कांप उठेगा। जिन लोगों का दिल छोटा है वो रात को ये स्टोरीज़ बिल्कुल ना सुने। जो स्टोरी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ ये सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और इसमें बहुत ज़्यादा खौफनाक बातें हैं। सो बिना किसी देर के स्टोरी शुरू करते हैं। हैंड फ्रीज लगा लीजिए, आंखें बंद कर लीजिए और लेट जाइए और इंजॉय कीजिए। ये कहानी सऊदीया से जाहिद भाई ने हमें भेजी है। चलिए उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। मेरा नाम जाहिद है, मैं एक ट्रक ड्राइवर हूँ और 10 साल से ये काम कर रहा हूँ। मुझे एक दफ़ा अबहा सिटी के करीब एक गांव का लोड मिल गया। रात का टाइम था, 10 बज चुके थे। खैर मैंने ट्रक लोड किया और अल्लाह का नाम लेके चल पड़ा। जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ से अबहा 300 किलोमीटर दूर है और सऊदीया में हर जगह स्पीड कैमरास लगे हुए हैं और ट्रक सिर्फ 80 की स्पीड पर ही चला सकते हैं। तो इस हिसाब से तकरीबन वहाँ जाने के 4 घंटे बनते थे। मैं सफ़र करता करता अबहा सिटी पहुँच गया। तो वहाँ से वो गांव 30 किलोमीटर मज़ीद दूर था और जो मेन रोड थी वहाँ से एक सिंगल रोड उस गांव को जाता था और मेन रोड से ही उस गांव का फासला 30 किलोमीटर था। रात के 2:30 बज चुके थे। जैसे ही मैंने गाड़ी सिंगल रोड पर डाली, क्योंकि जो मेन रोड से गांव की तरफ रोड जा रहा था वो सिंगल था, तो सिंगल रोड पर जैसे ही मैंने सफ़र शुरू किया 2 किलोमीटर बाद यकदम एक लंबी सी औरत ट्रक के सामने आ गई। मैंने ब्रेक लगाने की बहुत ट्राई की लेकिन वो औरत ट्रक के नीचे आ गई। मैं बहुत घबरा गया था क्योंकि सऊदीया में सज़ाएं बहुत ज़्यादा सख्त हैं। खैर मैंने अपने आप को संभाला। मैंने कहा अब जो होना था वो हो गया। खैर मैं ट्रक से नीचे उतरा। मैं ट्रक के फ्रंट की तरफ गया। जब मैंने ट्रक का फ्रंट देखा तो मैं हैरान रह गया कि ट्रक के फ्रंट पर ना कोई डेंट था ना कोई खून लगा हुआ था। फिर मैंने मोबाइल की लाइट की हेल्प से ट्रक के नीचे देखा तो मुझे वहाँ पे ना कोई लाश और ना ही कोई खून नज़र आया। खैर मैंने कहा अंधेरा है, शायद मुझे इस वजह से नज़र ना आ रहा हो। मैं वापस ट्रक के कैबिन से टॉर्च उठाने गया और जैसे ही मैं ड्राइवर सीट पर बैठा तो मेरी नज़र कंडक्टर सीट पर पड़ी। जैसे ही मेरी नज़र कंडक्टर सीट पर पड़ी मेरे जिस्म से जैसे रूह ही निकल गई। मैं वो औरत जो मेरे ट्रक के नीचे आई थी अब वो मेरे कंडक्टर वाली सीट पे बैठी हुई थी। मैं बहुत ज़्यादा घबरा गया था। मैं हिलना चाह रहा था लेकिन चाह के भी मैं अपने जिस्म को मूव नहीं कर पा रहा था। मैंने चीखना चाहा लेकिन मेरे हलक से आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। मेरी आवाज़ मेरे हलक में फंस कर रह गई थी। इतने में क्या हुआ, उस औरत ने बहुत ज़ोर से मेरे सर में कुछ मारा और मैं बेहोश हो गया। जब मैं उठा तो मैंने देखा कि मैं एक हॉस्पिटल में हूँ। उस डॉक्टर ने पूछा कि आपके साथ क्या हुआ है, तो मैंने डॉक्टर को सारा किस्सा बताया। तो जवाबन उस डॉक्टर ने मुझे बताया कि रात को इस सिंगल रोड पे कोई बंदा भी सफ़र नहीं करता और ये बहुत मामूल का वाक़या है। इसलिए रात को ये रोड ज़्यादातर सुनसान ही होता है क्योंकि यहाँ पर ऐसे वाक़यात बहुत ज़्यादा होने लग गए थे। तो गांव वाले भी इज्तनाब करते हैं कि रात को सफ़र करें। खैर जब डॉक्टर ने मुझे ये बताया तो मैं फिर सोचने लगा कि रात को दुकानदार ट्रक के किराए के लिए बार्गेनिंग क्यों नहीं कर रहा था। मैंने जितने पैसे मांगे मुझे उतने ही पैसे दे दिए। खैर उस दिन के बाद मैंने उस गांव का कभी कोई माल लोड नहीं किया और अपने दोस्तों को भी इस चीज़ से मना कर दिया। ये कहानी हमें अदनान भाई ने ज़िला कसूर से भेजी है। चलिए उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं।
یہ 13 جنوری 2019 کا واقعہ ہے۔ اس رات گھر میں لائٹ چلی گئی تھی۔ میں اور میرا بھائی بیری کے درخت کے نیچے سوئے ہوئے تھے۔ اچانک میری آنکھ کھلی تو میں کیا دیکھتا ہوں، ایک موٹا آدمی جس کے لمبے لمبے دانت، جسم پورا بالوں سے بھرا ہوا، آنکھ اس کی ایسی تھی جیسے اس سے خون نکل رہا ہو، وہ صورت ایسی گندی کہ خدا کی پناہ۔ وہ میرے بھائی کو کوڑوں سے مار رہا تھا اور میرا بھائی درد سے چیخ رہا تھا، اور وہ جن اسے کہہ رہا تھا کہ تو اس درخت کے نیچے سو کر ہمارا سکون برباد کر رہا ہے، میں تجھے چھوڑوں گا نہیں، تیرا خون پی جاؤں گا۔ خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ میرے والد صاحب پانی پینے کے لیے اٹھے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ جن ان کے بیٹے کو مار رہا ہے تو انہوں نے فوری کوئی وظیفہ شروع کر دیا۔ میں یہ بتاتا چلوں، میرے والد صاحب 5 وقت کے نمازی ہیں اور انہیں کافی قسم کے وظیفے آتے ہیں، تو انہوں نے آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا۔ جب انہوں نے ورد شروع کیا تو وہ جن بہت تیزی سے غائب ہو گیا اور میرا بھائی وہاں پہ بے ہوش پڑا تھا۔ صبح اس کو ہوش آیا۔ ابھی جب بھی 13 جنوری کی تاریخ آتی ہے تو میرے بھائی کے جسم پر وہی زخم دوبارہ نمایاں ہو جاتے ہیں اور صبح ہوتے ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں۔ اور ہمارے والد صاحب نے بہت سختی سے ہمیں کہا ہوا ہے کہ یہ بیری کا درخت کبھی نہیں کاٹنا، کیونکہ اگر یہ بیری کا درخت تم لوگوں نے کاٹا تو جنات تمہارا حشر نشر کر دیں گے۔ آج بھی وہ رات جب یاد آتی ہے تو خوف سے پسینے چھوٹنے لگتے ہیں۔ یہ کہانی یوسف بھائی نے لاہور سے ہمیں سینڈ کی ہے، چلیے انہی کی زبانی سنتے ہیں۔ یہ واقعہ جو میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں، یہ میرے ساتھ پیش آیا۔ تقریباً رات کے 9 بجے میں گھر کے کسی کام سے بازار کی طرف جا رہا تھا۔ بازار میں داخل ہوا تو اچانک بہت زیادہ کالے بادل آ گئے اور ہر طرف اندھیرا پھیل گیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے تیز بارش شروع ہو گئی۔ میں بارش سے بچنے کے لیے ایک دکان میں چلا گیا۔ کافی دیر تک بارش ہوتی رہی۔ جیسے ہی بارش رکی تو جہاں سے میں نے سامان خریدنا تھا میں تیزی سے اس دکان کی طرف گیا، لیکن دیکھا وہ دکان تو بند پڑی تھی۔ خیر، میں نے کہا اب کیا فائدہ، میں اپنے گھر کی طرف واپس چل پڑا۔ لیکن دیکھتے ہی دیکھتے دوبارہ کالے بادل آئے اور بارش شروع ہو گئی۔ میں ایک نکر پر کھڑا ہو کر بارش بند ہونے کا انتظار کرتا رہا۔ جیسے ہی بارش ختم ہوئی تو میں دوبارہ گھر کی طرف چل دیا۔ اندھیرا اتنا ہو چکا تھا کہ کوئی چیز صاف دکھائی نہیں دے رہی تھی، اسپیشلی دور سے۔ خیر، میں اندھیرے میں آہستہ آہستہ اپنے گھر والی گلی کی نکر پر آ گیا۔ گلی میں بہت زیادہ اندھیرا تھا۔ تو ہوا یہ کہ مجھے ایک بوڑھی عورت کی آواز آئی کہ بیٹا میری بات سنتے جانا۔ میں نے چاروں طرف دیکھا لیکن مجھے کوئی دکھائی نہ دیا۔ یہ آواز ایک عورت کی تھی۔ مجھے خوف محسوس ہونے لگا۔ میں تیز تیز چل پڑا۔ مجھے وہ آواز دوبارہ آئی کہ بیٹا میری بات سنتے جانا۔ اب یہ آواز مجھے اوپر کی طرف سے آئی تھی۔ جیسے ہی میں نے اوپر دیکھا میرے جسم سے تو روح ہی نکل گئی۔ میں نے دیکھا ایک بہت ہی بھیانک عورت ہوا میں اڑ رہی تھی۔ لباس اس کا سفید، دانت اس کے باہر آئے ہوئے تھے اور ان میں سے خون ٹپک رہا تھا۔ آنکھیں ایسی کہ لال سرخ۔ جب میں نے یہ سارا معاملہ دیکھا تو میں بھاگ کھڑا ہوا۔ بھاگتے بھاگتے ایک ٹکر تو میری ایک دیوار کے ساتھ ہوئی، کیونکہ اندھیرے میں کچھ دکھ نہیں رہا تھا۔ میں پھر اٹھا، پھر بھاگا اور میں جا کے اپنے گھر کے دروازے میں زور سے ٹکرایا۔ جب دروازے کی یہ آواز میرے گھر والوں نے سنی تو وہ بھاگتے ہوئے باہر آئے اور دیکھا کہ میں باہر بے ہوش پڑا ہوں۔ جب 2-3 گھنٹے بعد مجھے ہوش آیا تو گھر والوں نے پوچھا کہ کیا ہوا تھا۔ میں نے انہیں سارا قصہ سنایا۔
خیر گھر والے باہر گئے، انہوں نے آسمان کی طرف دیکھا، انہیں کوئی چیز نہ ملی۔ مجھے ڈر کی وجہ سے 3 دن بخار رہا۔ اب بھی میں مغرب کے بعد بازار میں کبھی نہیں نکلتا، جو بھی کام ہو دن کے ٹائم نپٹا لیتا ہوں۔